अस्सलाम वालेकुम। सर्च न्यूज के साथ मैं हूं अरसलान खोखर और मैं हूं फायजा मलिक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज इस दुआ के साथ, ऐ अल्लाह अपनी रहमत से हमारे लिए मुश्किलात के हल का दरवाजा खोल दे। मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से हमें हर किस्म के वबा और आफात से महफूज फरमा। आमीन सुमा आमीन। भारत की हुई रुसवाई, घर के कागजी शेर लद्दाख में चीनी फौज से मार खाकर ढेर हो गए। बढ़ के मारते साबिक भारतीय जर्नैलों की सिट्टी गुम हो गई। मुसलमानों का नामो निशान मिटाने के ख्वाहिशमंद मोदी जी आवाज भी हलक में फंस कर रह गई। चीनी फौज ने लाइन ऑफ कंट्रोल से 5 किलोमीटर अंदर तक अपने मोर्चे कायम कर लिए। इंतहा पसंद भारतीय किसी को मुंह दिखाने के काबिल न रहे। जी हां, आपको बताएं कि घर के कागजी शेर लद्दाख में चीनी फौज से मार खाकर ढेर हो गए। बढ़ के मारते साबिक भारतीय जर्नैलों की भी सिटी गुम हो गई। मुसलमानों का नामो निशान मिटाने के ख्वाहिशमंद मोदी जी आवाज भी हलक में ही फंस कर रह गई। चीनी फौज ने लाइन ऑफ कंट्रोल से 5 किलोमीटर अंदर तक अपने मोर्चे कायम कर लिए। इंतहा पसंद भारतीय किसी को मुंह दिखाने के काबिल न रहे। धमकियां इल्तिजाओं में बदली, रौनत खाक में हो गई। सफाक भारतीय फौजियों की अकड़ से तनी गर्दनें चीनी फौजियों के कदमों में ढेर हो गई। चीन और पाकिस्तान से बैक वक्त जंग लड़ने के ख्वाहिशमंद इंतहा पसंद हिंदू जर्नैलों के सीनों पर भी मूंग दल गई। 56 इंच की छाती रखने वाले मोदी जी की आवाज भी हलक में फंस कर रह गई। निहत्ते कश्मीरियों पर मजालिम ढाने वाली भारतीय फौज अपने जोम में खुद को बड़ा 30 मार खान समझ बैठी थी, लेकिन बुज़दिल भारत को इस बार मुहिम जोई ऐसी महंगी पड़ी कि अब जान छूटते दिखाई नहीं दे रही। भारत ने लद्दाख के इलाके गलवान में सड़क और पुल की तामीर शुरू की तो चीन ने सख्त नाराजगी जाहिर की। गैर कानूनी तामीरात पर 5 और 9 मई को झड़प हुई। इस झड़प में तोपखानों के बजाय मुक्कों और आहनी सलाखों का इस्तेमाल किया गया। भारतीय फौजियों को प्यार से समझाई गई बात समझ न आई और चीनी इलाके से जाने को तैयार न हुए, जिस पर चीनी फौज ने गलून नदी के मकाम पर दाखिल होकर भारतीय फौजियों की ऐसी पिटाई की कि भारतीय एहलकारों को जान बचाने के लिए भागना पड़ा। कुछ को कैदी भी बना लिया गया। चीनी फौज ने लाइन ऑफ कंट्रोल से 5 किलोमीटर अंदर तक अपने मोर्चे कायम कर लिए हैं। भारतीय और गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक मशरकी लद्दाख में झील पेंगोंग 100 के करीब चीनी फौज ने भारतीय फौजी दस्ते को गिरफ्तार करके असलहा भी कब्जे में ले लिया। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना है, भारतीय फौज ने अपने मीडिया को इस्तेमाल करते हुए झूठ और मुज़ाहका खेज प्रोपेगेंडे की नाकाम कोशिश की। भारतीय फौजी क़यादत का पाकिस्तानी फौज के बारे में हालिया बयान उनके अपने अंदरूनी खराब हालात की निशानदही करता है। पाकिस्तान की मिलिट्री क़यादत ने रविश के ऐन मुताबिक हिंदुस्तानी मीडिया को इस्तेमाल करते हुए झूठे और मज़ाक़ा खेज प्रोपेगेंडा की नाकाम कोशिश की। भारतीय मिलिट्री क़यादत के पाकिस्तान के बारे में दिए गए हालिया बयान भारत की अंदरूनी नाकामियों पर बढ़ती हुई फ्रस्ट्रेशन और डिमोरलाइजेशन को ज़ाहिर करते हैं। एक ऐसे वक्त में जब दुनिया कोविड-19 के खिलाफ मुत्तहिद हो रही है और अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने भी पिछले माह ये दुनिया से हर किस्म की बैन अक़वामी जंग बंदी की अपील की। बदकिस्मती से ऐसे वक्त में RSS के इंतहा पसंदों ने तमाम बैन अक़वामी कवानीन और अक़दार को पामाल करते हुए साबित किया है कि हिंदुस्तान हिंदुत्व और सैफरॉन टेररिज्म को फ़रोग़ दे रहा है। भारत ने जुल्म, बर्बरियत, नस्ली इम्तियाज और नफरत की जो आग मकबूजा कश्मीर में लगाई, अब वो पूरे हिंदुस्तान में फैल चुकी है। सैफरनाइजेशन of Indian military and polity is a sad spectre that the world can ill afford under the present circumstances. वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि मोदी की इंतहा पसंद हुकूमत खित्ते के अमन के लिए खतरा है। मुतनाज़ शहरियत एक्ट के बाद
بنگلہ دیش، چین اور نیپال کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر کی آزاد حیثیت ختم کرنا چوتھے جنیوا کنونشن کے تحت جنگی جرم ہے۔ مودی حکومت بھارت میں رہنے والی اقلیتوں کے لیے خطرہ ہے۔ بھارت میں اقلیتوں کو دوسرے درجے کا شہری قرار دیا جا رہا ہے۔ مودی انتہا پسند حکومت پورے خطے کے امن کے لیے خطرہ ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ہندوتوا کی علمبردار مودی حکومت پڑوسی ممالک کے لیے خطرہ بن رہی ہے۔ متنازع شہریت ایکٹ کے بعد بنگلہ دیش، چین اور نیپال کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، جبکہ مودی حکومت پاکستان کو بھی جھوٹے فلیگ آپریشن کی دھمکیاں دے رہی ہے۔ مودی حکومت کی ناعاقبت اندیشی کے چرچے اقوام عالم میں پھیل گئے۔ کورونا سے نمٹنے کے لیے مودی حکومت نے انتہائی ناقص منصوبہ بندی اختیار کی، جس کے باعث بڑی تعداد میں لوگ ہلاک ہوئے۔ بھارتی حکومت شہریوں کو مناسب معیار زندگی بھی فراہم نہیں کر سکی۔ نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ نے بھانڈا پھوڑ دیا۔ چالاکیاں دکھانے کے چکر میں مودی جی کی نالائکیاں منظر عام پر آنے لگیں۔ نیو یارک ٹائمز نے سارا پول کھول کر رکھ دیا۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق مودی حکومت کورونا سے نپٹنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ نفرت کی پروردہ نکمی حکومت سے بھارتی عوام تنگ آ چکے ہیں۔ مودی حکومت شروع سے ہی ہر کام غیر دانشمندانہ طریقے سے انجام دیتی رہی ہے۔ کورونا سے نپٹنے کی باری آئی تو مودی حکومت نے آؤ دیکھا نہ تاؤ، اچانک ملک بند کر دیا۔ جو جہاں تھا وہیں پھنس کر رہ گیا۔ غریب بھارتی مودی جی کی اس حماقت پر جی بھر کر بددعائیں دیتے رہے۔ لاک ڈاؤن کے باعث لوگوں کو بروقت ادویات نہ مل سکیں اور بڑی تعداد میں لوگ مودی کی بے وقوفی کی بھینٹ چڑھ گئے۔ مودی حکومت کی نااہلی پر مبنی پالیسیوں کے باعث بھارتی شہری بھوک و افلاس کا شکار ہیں۔ لوگ سڑک پر پڑے مردہ جانوروں کو کھا کر پیٹ کا دوزخ بجھانے پر مجبور ہیں۔ ہمسایہ ممالک بھی بھارتی فوج اور حکومت کی شرانگیزیوں کے باعث سخت تنگ ہیں۔ نیپال میں کورونا پھیلانے کے پیچھے بھی انسانیت کے دشمن کا ہاتھ ہی کار فرما نکلا۔ چین کے علاقے میں بھی بھارتی فوجی گشت کرتے پائے گئے، جس پر چین نے ایسا سبق سکھایا کہ بھارتی فوج کی سسکیاں تا دیر سنائی دیتی رہیں گی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا چینی فوج کے ہاتھوں بھارتی فوج کی شرمناک رسوائی ہوئی۔ بھارت متنازع علاقے میں فضائی پٹی بنانے کی کوشش کر رہا ہے، پورے خطے کام داؤ پر لگا ہے۔ بھارت پاکستان کے خلاف افغانستان کی سرزمین استعمال کرتا رہا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا بھارت خطے کے امن کے ساتھ کھیل رہا ہے۔ بھارتی عوام بھی حکومتی پالیسی سے ناخوش ہے۔ بھارت متنازع علاقے میں فضائی پٹی بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ بھارت اپنے اندرونی معاملات سے دنیا کی توجہ ہٹانا چاہتا ہے۔ بھارت پاکستان کے خلاف افغانستان کی سرزمین استعمال کرتا رہا۔ بھارت کو ڈائیلاگ کا طریقہ اپنا کر معاملہ سلجھانا چاہیے۔ وزیر خارجہ نے مزید کہا بھارت توجہ ہٹانے کے لیے پروپیگنڈے کا سہارا لیتا ہے۔ بھارت نے مقبوضہ کشمیر میں محاذ آرائی کی کیفیت گرم کر رکھی ہے۔ بھارت کے ارادے اچھے نہیں دکھائی دیتے۔ بھارت خطے کے امن کے ساتھ کھیلتا ہے۔ بھارت کے جارحانہ رویے سے خطے کا امن داؤ پر لگ چکا ہے۔ بھارت کا نیپال کے ساتھ رویہ بھی سب کے سامنے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ظلم بھی کسی سے پوشیدہ نہیں۔ طیارہ حادثے کی بات کریں، پی آئی اے طیارہ حادثے کی تحقیقات کا دائرہ کار مزید وسیع کر دیا گیا۔ فرانسیسی ماہرین نے حادثے کے مقام کا دورہ کیا۔ فرانسیسی ٹیم کی 11 رکنی ٹیم حادثے کی جگہ پہنچی، جہاں پی آئی اے کی تحقیقاتی ٹیم کے اراکین بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ ملبہ اٹھانے کے لیے ہیوی مشینری بھی حادثے کے مقام پر پہنچا دی گئی۔ جہاز کے انجن، لینڈنگ گیئرز اور ونگز کو چیک کیا گیا۔ بلیک باکس اور وائس ریکارڈر کے ذریعے بات چیت پر بھی غور کیا جا رہا ہے۔ ٹیم کے پاس جدید آلات موجود ہیں۔ پی آئی اے کی ٹیم کو تکنیکی معاونت دی جا رہی ہے۔ تحقیقاتی ٹیم کا کاکپٹ وائس ریکارڈ کی تلاش ہے۔ بلیک باکس کے اس دوسرے حصے میں تحقیقات میں مدد مل سکے گی۔ بلیک باکس کا ایک حصہ فائل ڈیٹا ریکارڈ حادثے کی دوسرے روز ملبے سے مل چکا تھا۔ حادثے کو 2 روز گزر چکے، لیکن ابھی تک کاکپٹ وائس ریکارڈ نہ مل سکا۔ کاکپٹ وائس ریکارڈ سے پائلٹ اور معاون پائلٹ دوران پرواز گفتگو کا پتہ چل سکے گا۔ ایئر ٹریفک اور اپروچ کنٹرولرز نے انکشاف کیا ہے کہ حادثے کا شکار طیارے کے کپتان نے بار بار ہماری ہدایات کو نظر انداز کیا، جو حادثے کا سبب بنا۔ ملکی تحقیقاتی ٹیم نے ایئر ٹریفک اور اپروچ کنٹرولرز کو شامل تفتیش کیا تھا اور دونوں سے سوالات کیے تھے اور جواب بھی طلب کیا تھا، جس پر ایئر ٹریفک اور اپروچ کنٹرولرز نے تحریری جواب جمع کرا دیا۔ تحریری جواب میں لکھا گیا کہ حادثے کے روز PK-8303 کو لاہور سے کراچی تک اپروچ ٹاور کنٹرولر نے ہینڈل کیا۔ اپروچ ٹاور نے لینڈنگ سے 10 ناٹیکل میل کے بعد طیارے کو لینڈ کرانے کا ٹاسک ATC کو سونپا۔
अप्रोच कंट्रोलर के मुताबिक कप्तान ने लैंडिंग से 10 नॉटिकल मील पर दी गई हिदायत को नजरअंदाज किया। लैंडिंग से कबल जहां तैयारे की ऊंचाई 1800 फीट होनी चाहिए, कप्तान तैयारे को 3000 फीट ऊंचाई पर उड़ा रहा था। बार बार हिदायत पर कप्तान ने कहा कि वो लैंडिंग से कबल ऊंचाई और स्पीड को मैनेज कर लेगा। ATC का कहना है कि कप्तान ने पहली बार लैंडिंग गियर खोले बगैर तैयारा लैंड कर दिया। कप्तान ने पहली लैंडिंग की तो दोनों इंजन रनवे से टकराए और 3 बार रनवे से दकड़ खाई। ऐसा महसूस होता है कि कप्तान लैंडिंग के वक्त स्पीड और ऊंचाई मेंटेन करने लगा और लैंडिंग गियर खोलना भूल गया। तहरीरी जवाब के मुताबिक बगैर लैंडिंग गियर जहाज लैंड कराने से इंजन रनवे से टकराया और चिंगारियां निकली। तैयारे के कप्तान ने एक बार फिर जहाज उड़ा लिया और लैंडिंग की इजाजत मांगी। जहाज के कप्तान ने दोबारा लैंडिंग के वक्त बताया कि जहाज के इंजन काम करना छोड़ गए हैं। तैयारे हादसे की तहकीकात पर भी हुकूमत और अपोजिशन आमने सामने आ गए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सईद गनी ने नया तहकीकाती पैनल बनाने का मुतालिबा कर दिया। उनका कहना था कि कभी कहा जाता है पायलट की गलती है। उन्होंने कहा कि कभी कहा जाता है परिंदे टकराए, हमें तैयारा हादसे की तहकीकाती टीम पर ही एतराज है। जब सदर भी इनका, वजीर आजम भी इनका, एक भोजा एयर का हुआ और एक एयर ब्लू का हुआ। भोजा वाले शायद इनका भोजा ना दे सके और वो उस बोझ के पीछे दब के खत्म हो गए। इसका इनका भोजा बहुत ज्यादा है। भोजा तो आप समझते हैं ना, भोजा जो है वो हिंदी का लफ्ज है, इनसे रगबत भी है, भोजन से हुआ है, खाने पीने को कहते हैं। तो ये जितने चूहे गए हैं हुकूमतें करने, वो जिस तरह गंदुम खा जाते हैं सिंध की, उस तरह इन्होंने मुल्क की भी दौलत को खाया है और इसी तरह सिंध की दौलत को भी खाया है। वो 2 हादसात हुए थे। हमने कहा जाके देखते हैं कि कितने इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स इन्होंने अपॉइंट। इस्लामाबाद में मामले हुसूसी शहजाद अकबर न्यूज कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आज बड़ी तफसील से करना चाहूंगा, वो है सब्सिडी का हिस्सा। जैसा कि मैंने बयान किया, इसमें मुख्तलिफ चीजें हैं जिसके अंदर हेर फेर है, प्रोक्योरमेंट है, प्रोडक्शन है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है। एक उसमें से मामला सब्सिडी का भी है कि जब एक्सपोर्ट की जाती है तो उस एक्सपोर्ट के लिए जो सब्सिडी देते हैं, अब उस पूरे सब्सिडी को लेके इस कमीशन के जो TORs थे उन्होंने पिछले 5 साल की सब्सिडीज को स्टडी किया, डिटेल उसमें तमाम शवाहिद इकट्ठे किए। पिछले 5 सालों में 29 अरब रुपए की सब्सिडी दी गई। उस 29 अरब रुपए में से 2.4 अरब रुपए की सब्सिडी हमारी दौरे हुकूमत में सूबा पंजाब ने दी। मैं फिर दोहराता हूं, सिर्फ 29 अरब में से 2.4 अरब रुपए की सब्सिडी। वफाकी हुकूमत ने कोई सब्सिडी नहीं दी, सिर्फ जो एक्सपोर्ट सरप्लस था इसको एक्सपोर्ट करने की इजाजत दी। लेकिन उससे पहले की, ये तकरीबन सिर्फ 3 साल ही बनते हैं, उसमें PMLN की गवर्नमेंट ने तकरीबन 26.6 अरब रुपए की सब्सिडी दी। ये कमीशन दोनों सब्सिडीज को जिस तरह से दी गई, जिन हालात में दी गई, उनको बयान करता है। अब ये बड़ा जरूरी है कि जो इस कमीशन को लेके, आपको याद होगा कि एक वो टार्जन बन के शाहिद खाकान अब्बासी साहब कमीशन के सामने भी पेश हुए थे। उन्होंने 20 अरब रुपए की सब्सिडी दी। उस 20 अरब रुपए की सब्सिडी के ऊपर कमीशन क्या कहता है, ये मैं आपके सामने कुछ चीजें रखना चाहता हूं। शाहिद खाकान अब्बासी साहब अमेरिका से फारिगुल तहसील हैं, बड़े लाइक फाइक हैं, बड़ी अच्छी बात करते हैं और अपने आप को उन्होंने खुद लाइक आजम भी डिक्लेयर किया हुआ है। अब ये जो लाइक आजम हैं, इनकी जरा आप कारनामे इस कमीशन की रिपोर्ट में देख लीजिए। ये जो सब्सिडी है 2017 की, जो शाहिद खाकान अब्बासी साहब वजीर आजम थे और किसी टॉक शो में भी और कमीशन के सामने भी जाके फरमा चुके हैं कि मैं तो ECC की भी खुद सरबराही करता था। उनके बारे में इस कमीशन के रिपोर्ट के कुछ पैराज हैं, बड़ा जरूरी हैं आप सब लोगों की तवज्जो के लिए। ये सफ़ा नंबर 62 196 नंबर पैरा से स्टार्ट होता है। 28 मार्च 2017 को ECC के सामने एक्सपोर्ट के लिए केस आता है 4 लाख मैट्रिक टन की एक्सपोर्ट का। अब मार्च का महीना इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि मार्च तक जितनी क्रशिंग होनी है हो चुकी होती है, आपके पास आपका पूरा स्टॉक है।
پچھلے سال کا بچا ہوا سٹاک موجود ہے آپ کے سامنے, پورا چیزیں موجود ہیں کہ آپ کے پاس اس وقت سٹاک کتنا ہے. اس وقت ملک میں 2.5 ملین سے زیادہ میٹرک ٹن سے زیادہ سٹاک پڑا ہوا تھا, لیکن مارچ 2017 میں صرف 4 لاکھ ٹن ایکسپورٹ کی اجازت دی جاتی ہے. اور وہ کیوں دی جاتی ہے؟ یہ تمام ایک کرمنل معاملہ تھا. وہ اس لیے دی جاتی ہے صرف 4 لاکھ کی کہ اس وقت عالمی مارکیٹ میں قیمت, یہ پیرا نمبر 196 میں لکھا ہوا ہے, $577 پر میٹرک ٹن تھی. 577 پر میٹرک ٹن کا مطلب ہے کہ اس وقت آپ کو سبسڈی دینے کی ضرورت نہیں تھی. عالمی مارکیٹ میں ریٹ بہت زیادہ تھا شوگر کا, چاہے کتنا بھی انفلیٹڈ کاسٹ آف شوگر فیکٹری نے, شوگر ملز والوں نے رکھا ہو, آپ ایکسپورٹ کر لیں, آپ کو منافع ہوگا, مل والا بھی کمائے گا, ملک میں بھی فورن ایکسچینج آئے گا. یہ ہوتی اصل میں لائکی. لیکن چونکہ یہ صرف تو لائق ہے نہیں, یہ لائق اعظم تھے, تو انہوں نے اس وقت صرف 4 لاکھ میٹرک ٹن کی برآمدگی کی اجازت دی. اس کے بعد پیرا نمبر 197 میں دوبارہ ہے, 7 جولائی 2017 کو کامرس منسٹری نے پھر, کیونکہ مارکیٹ میں قیمتیں بھی زیادہ تھی, تو 6 لاکھ میٹرک ٹن کی ایکسپورٹ کی اجازت مانگی. اس وقت عالمی قیمت ابھی بھی $499 پر میٹرک ٹن تھی, ابھی بھی آپ کی کاسٹ آف پروڈکشن سے زیادہ تھی. لیکن کامرس کی ریکمنڈیشن کے باوجود صرف 3 لاکھ میٹرک ٹن کی ایکسپورٹ کی اجازت دی گئی. کیوں؟ کیونکہ سبسڈی تو دے نہیں سکتے تھے, یہ تو اتنی زیادہ قیمت دنیا میں زیادہ تھی تو آپ کی ایکسپورٹ ہو جانی تھی. اس کے بعد جو ایک اہم پیرا ہے وہ میں پڑھنا چاہوں گا آپ کی اجازت سے, 198 پیج نمبر 62. There was no change in the cost of production, یعنی کہ قیمت بنانے میں کوئی تبدیلی نہیں آئی تھی, وہی قیمت تھی جو پہلے تھی. And there was no major change in the international price of sugar from 18 July 2017 to 14th September 2017. Yet the decision to export without subsidy was changed and a subsidy of more than 5 billion was allocated in the first instance, and further rupees 15 billion subsidy was allocated later. اچھا, یہ اب کیوں ہوتا ہے؟ وہ اگلے پیرا میں بھی 199 میں ہے کہ گریڈ 17 کا ایک کاسٹ اکاؤنٹس آفیسر منسٹری آف انڈسٹریز میں, اس کو 24 گھنٹوں کے اندر کہا جاتا ہے کہ آپ کاسٹ آف شوگر کو, پروڈکشن کو ماپیں اور اس کے مطابق ہم سبسڈی دیں گے. اس کے بارے میں لکھا ہوا ہے, he was given less than 24 hours to calculate the cost of production, and on these superficial calculations, یعنی کہ ایک فرضی طریقے سے بنائی ہوئی کیلکولیشنز کے بیس کے اوپر, a subsidy of more than 20 billion was allocated from the public exchequer to the sugar mills. یہ کمیشن لکھ رہا ہے لائق اعظم شاہد خاقان عباسی کی قابلیت کے اوپر. اس کے بعد پیرا نمبر 200 میں لکھتا ہے کہ it is worth mentioning here that the ECC allowed export of 0.5 million metric ton of sugar with subsidy on 14/9/2017 on the basis of cost of production calculated by Ministry of Industries and Production. However, when the ECC allowed further export of 1.5 million metric ton with the same subsidy, then the Ministry of Industries was also directed to get the cost of production validated through a third party. اب یہ دیکھیے کہ یہ جو ڈاکہ زنی ہوتی ہے کیسے ہوتی ہے کہ, اور اس کے پیچھے ایک قصہ ہے اور یہ آلریڈی بھی پبلک ہو چکا ہے کہ شوگر مل کے ایسوسی ایشن کے ساتھ ایک شخص ہے سلمان شہباز, وہ آیا, اس نے ملاقات کی شاہد خاقان عباسی سے. فواد حسن فواد نے اسی وقت ایک لیٹر نکالا منسٹری آف انڈسٹریز کو کہ فوری طور پہ اس کی کاسٹ آف پروڈکشن نکالی جائے کیونکہ وہ بیسس بنتی ہے ایکسپورٹ کی اجازت دینے کی. امیڈیٹلی یہ گریڈ 17 کے افسر کو دباؤ کے تحت ایک فرضی کیلکولیشن کر کے چیز بنائی گئی اور 20 ارب روپے کی سبسڈی دے دی گئی. اب اتنی جلدی میں یہ کام کرنا بھول گئے کہ پہلی سمری تو بھیجی صرف 5 لاکھ میٹرک ٹن کی تھی, لیکن یہاں تو آپ نے تقریباً 1.5 ملین میٹرک ٹن آپ نے اس میں اور ایڈ کرنا تھا, اس کے لیے آپ نے کاسٹ پروڈکشن کی نہیں. تو یہ لکھ دیا گیا منٹس کے اندر کہ اس کی تھرڈ پارٹی ویلیڈیشن آپ بعد میں کرا لیں, جو ٹل ڈیٹ نہیں ہوئی. یہ بھی کمیشن کی رپورٹ میں لکھا ہوا ہے. یہ ہے سیدھا سیدھا کرمنل کنڈکٹ ان کا, اور یہ بہت لائق فائق ہیں. اس کے بعد اس چیز کو کوئی تحریک انصاف نے یا کمیشن نے نہیں پوائنٹ آؤٹ کیا,
اس انوملی کو سب سے پہلے آگے پیرا نمبر 201 میں لکھا ہوا ہے کہ فائنانس ڈویژن ان لیٹر ڈیٹڈ 10/1/2018 raised serious observation about the cost of production calculated. انہوں نے اس کے آبجیکشنز اٹھائے کہ آپ نے جو کاسٹ آف کیلکولیشن کیلکولیٹ کی ہے یہ غلط ہے، یہ فرضی ہے، مفروضوں پہ مبنی ہے. اور اس کے اوپر اس لیٹر کی بیس کے اوپر پیرا نمبر 204 صفحہ نمبر 64 کے اندر کمیشن کے اندر لکھا ہوا ہے the entire matter of not putting up the summary in the ECC based on the reduced cost of production as proposed by the finance division resulted in loss of more than 7 billion and requires a detailed inquiry and legal proceedings. یہ کمیشن لکھ رہا ہے لائق اعظم شاہد خاقان عباسی. میں کہتا ہوں میاں صاحب کو چھوڑ دیں، ان کا تو نک نیم بیچارے کا بولا ہے، میں اس کی بات نہیں کرتا. یہ تو بڑے لائق فائق ہیں، ایئر بلو اتنی ان کی چل رہی ہے، فائدے میں جا رہی ہے، پی آئی اے تو بالکل ڈپ کرا دی تھی انہوں نے. لیکن یہ اتنے لائق ہیں کہ ان کے بارے میں خود ان کی فائنانس ڈویژن نے لکھ دیا کہ آپ نے جو کاسٹ آف کیلکولیشن کر کے جس کے اوپر آپ نے وہ سلمان شہباز کے کہنے کے اوپر 20 ارب روپے ریوڑیوں کی طرح بانٹ دیے شوگر ملز کے اندر، وہ تمام چیز اگر آپ صرف ڈیو ڈیلیجنس کرتے تو صرف یہ تو 7 ارب کی بچت ہونی تھی، اور جو آپ کا سبسڈی کی مد میں آپ نے پیسے دیے وہ الگ ہیں. اس کے بعد ان کی لائکی کی داستان چلتی جاتی ہے آگے. اگلے 3 پیراز ہیں. 209 پیرا میں کمیشن کہتا ہے The Commission is of the view that as per the documentary evidence available as discussed in the paras above, the calculation of subsidy based on the cost of production in 2017-18 was not done with due diligence while approving the subsidy of rupees 20 billion. Mr. Shahid Khaqan Abbasi could not provide satisfactory answers to or documentation to explain and justify the subsidy procedure. وہ جو ٹارزن کی طرح اتنا لہرا کے گئے تھے اور باہر آ کے انہوں نے بڑے بیان بھی دیے تھے. کمیشن لکھ رہا ہے کہ تمام چیزیں فرضی تھی، 20 ارب روپے کی سبسڈی ریوڑیوں کی طرح بانٹ دی گئی، اور کوئی ڈاکومنٹ یا کوئی بھی ایسا جواب نہ دے سکے جو یہ مطمئن کر سکے کہ یہ کس طرح سے آپ نے دے دیا. 210 نمبر پیرا میں آگے لکھا ہوا ہے the notified support price of sugar cane. یہ بڑا ضروری ہے. 20-25 ارب روپے کی ڈکیتی ایک طرف جو ہم نے اپنی جیب سے نکال کے شوگر ملوں کو دیا، لیکن اس کے بعد اگلی جو چیز کہ جس بیس کے اوپر آپ کو سبسڈی دی جاتی ہے کہ شوگر مل ایسوسی ایشن کہتی ہے کہ آپ چونکہ سپورٹ پرائس دیتے ہیں گنے کی، آپ ہمیں مجبور کرتے ہیں کہ ہم گنا 180 یا 190 کا خریدیں، اس لیے ہم کمپیٹ نہیں کر پاتے. اس کے اوپر 210 نمبر پیرا میں کمیشن لکھتا ہے the notified support price of sugar cane i.e. rupees 180 per 40 kg was used to calculate the cost of production. The Commission has discussed all the evidence in TORS which clearly shows that the sugar mills have been procuring sugarcane well below the support price in 2017-18. کمیشن نے شواہد لگائے ہوئے ہیں کہ 140 روپے سے اوپر کسی نے گنا نہیں خریدا تھا 17-18. اگر کسی کو یقین نہیں ہے تو بھی جا کے فارمر سے پوچھ لیں، وہ تو ادھر ہی موجود ہیں سارے کہ انہوں نے 17-18 میں گنا کتنے کا ملوں کو بیچا تھا. اس سے اگلی 3 لائنیں بہت امپورٹنٹ ہیں. یہ انڈائٹمنٹ ہے، یہ جو لائق اعظم ہے شاہد خاقان عباسی اور وغیرہ وغیرہ رہے ہیں، بعض ہی بیسیکلی سہولت کار تھے جنہوں نے آ کے آپ کی ہسٹری کی سب سے بڑی سبسڈی. آپ خود سوچئے کہ ایک سال بمپر کراپ ہو رہی ہے، جس سال بمپر کراپ ہو رہی ہے اور جس سال عالمی قیمت چینی کی تقریباً اس میں پر ٹن جو ہے وہ $100 سے اوپر کا فرق ہے کہ $100 زیادہ ہے، اس سال ہم 25 ارب روپے کی سبسڈی دے رہے ہیں. اس سے بڑا مذاق کیا ہونا تھا ہمارے ساتھ. اور میں ان کی پریس کانفرنس ان کے وہ ترجمانوں کی دیکھ رہا تھا جنہوں نے کہا ہے کہ دیکھیں جی کمیشن کی رپورٹ کے اندر تو لکھا ہوا ہے رمضان شوگر مل وہ تو بند ہے. ان سے میری گزارش ہے کہ یہ اگر آپ رپورٹ پوری پڑھ لیجئے، جن ملوں کا اس کے اندر آڈٹ کیا گیا اس میں العریبیہ مل کا آڈٹ کیا گیا. العریبیہ آج بھی چل رہی ہے. العریبیہ کے اندر جو شیئر ہولڈنگ ہے 25% سلیمان شہباز، 25% حمزہ شہباز، اور باقی شیئر ہولڈنگ ہے رمضان شوگر مل کی. اور رمضان شوگر مل کی جو شیئر ہولڈنگ ہے وہ پورے خاندان کی ہے، شہباز شریف فیملی کی. کمیشن کے اندر اس تواتر سے لکھا گیا ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب باقی شوگر ملوں کا بھی اس کے اندر آڈٹ کرنا ضروری ہے، کیونکہ جو العریبیہ کے اندر چوری پکڑی گئی ہے وہ تو بڑی سیدھی سی چوری ہے.
کہ ایک سال آپ نے کسان سے تقریباً جو کٹوتی کی مد میں اور آپ نے ان سے کم قیمت دینے کی مد میں 1.5 ارب روپے کا ایک سال نقصان دیا، دوسرے سال 74 کروڑ روپے کا، اور وہ 1.5 ارب سے آپ 74 کروڑ اس لیے آیا کہ آپ کی حکومت چلی گئی تھی، آپ کے ابا جان خادم اعلیٰ پنجاب نہیں تھے، تو اس لیے آپ نے تھوڑی سی چوری کم کر لی، آپ نے کہا ڈاکے سے ہم چوری پہ آ جاتے ہیں کیونکہ ذرا اب تھوڑا سا شاید ہم کہیں پکڑ میں نہ آ جائیں۔ تو یہ بیسیکلی ان چیزوں کی چونکہ ہمارے بھائی ہیں ان کو سمجھ نہیں ہے، تو اس لیے بڑا ضروری تھا کہ ان کے سامنے یہ چیزیں واضح کر دی جائیں۔ اب سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کے اندر ایک اور چیز بھی جس کو ایڈریس کرنا ضروری ہے کہ وہ امیجیٹلی یہ اٹیک کیا جاتا ہے کہ جی اس سے آپ کی پارٹی کے لوگ بھی مستفید ہوئے۔ جو بھی اس سے مستفید ہوا ہم نے اس کو بیونڈ پارٹی لائنز ایڈریس کیا، چاہے اس کا تعلق کسی جماعت سے بھی ہے۔ آج اگر ہماری جماعت کا کوئی بندہ بھی جس نے اس سے فائدہ اٹھایا تھا، اس کا تمام کتھا چھٹا عوام کے سامنے رکھ دیا گیا ہے، اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ جو کارروائی حکومت کرنے جا رہی ہے وہ سب کے خلاف ہو گئی، اور ایسے کسی بھی چیز نے جس کسی نے بھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے اندر کسی بھی قسم کا فائدہ اٹھانے کا کوشش کیا وہ کامیاب نہیں ہوگا۔ اور جو زیادہ فائدہ اٹھایا گیا، ایک طرف 2.4 ارب کی سبسڈی ہے اور ایک پچھلے سال اب 26-27 ارب کی سبسڈی ہے، تو اس لیے یہ سمجھنا بھی بڑا ضروری ہے، جو میں یہ سمجھتا ہوں اپوزیشن جماعت اور بالخصوص پاکستان کی جو یہ مسلم لیگ نون ہے، کہ یہاں تو آپ کا یہ کہنا ہے کہ پارٹی کے کچھ لوگوں نے فائدہ اٹھایا، آپ تو فرسٹ فیملی اس کاروبار میں ملوث ہے۔ سلمان شہباز کہیں مطلب کسی دوسرے پارٹی کے کسی بندے کا نہیں اس کا رشتہ دار، وہ چیف منسٹر پنجاب کا بیٹا ہے، پرائم منسٹر جو تھے پاکستان کے ان کا بھتیجا تھا، اور وہ ملیں چلاتا تھا، لیکن اس ملوں کے اندر حصے داری پورے خاندان کی ہے۔ یہ بھی کہنا نہیں ہے کہ جی وہ سلمان ہے کاروبار کرتا ہے مجھے اس کے کاروبار سے کوئی غرض نہیں ہے، اس کاروبار کا پھل آپ سب کھاتے ہیں، جن گھروں میں آپ رہتے ہیں ان گھروں کے بلز اس کاروبار سے دیے جاتے ہیں، ہر چیز۔ سلمان شہباز شریف صاحب تو اب ایک طرف کہتے ہیں جی میں بچے کے کاروبار سے تعلق نہیں رکھتا، جو آپ کو سرکاری تنخواہ ملتی تھی وہ آپ ساری تنخواہ تو دان کر دیتے تھے، بڑی اچھی بات ہے، چیریٹی کرنی چاہیے، لیکن پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ کا اپنا خرچ کہاں سے چلتا تھا؟ آپ اپنی بیگمات کو ڈی ایچ اے کے اور یہ پائن ولاز کے گھر کہاں سے لے کے دیتے تھے؟ وہ تو پہلے ہی میں آپ لوگوں سے سارے شواہد شیئر کر چکا ہوں کہ وہ انہی ایسے ہی اکاؤنٹوں میں سے یا کک بیک والے اکاؤنٹوں میں سے پیسے لے کے دیتے تھے۔ اور دوسرا میں آخر میں یہ کہنا چاہوں گا، یہ جو صبح شام وضاحتیں کرنے والے ترجمان ہیں پارٹی کے، جن کی ابھی ڈیوٹی بھی لگ جانی ہے، وہ میری بیچاری بہن مریم اورنگزیب جی 4 بجے بس ابھی ان کی ڈیوٹی لگ جانی ہے، تو لگ گئی، اچھا تو اب ان کی جو ڈیوٹی لگ جانی ہے انہوں نے اس رپورٹ کو نہیں پڑھا، ابھی ٹائم ہے 4 بجنے میں 10-15 منٹ، اس رپورٹ کی چیزوں کو دیکھ لیں، کچھ اسپیسیفک بات کریں، لیکن اس اگلی اپنی پریس کانفرنس کرنے سے پہلے جا کے صرف ان سے 2-3 سوال ہی کر لیں اپنے جو مالکان ہیں ان سے، کہ وہ کیڑیاں مجھاں نے جڑے اتنا تھوڑیاں جی مجھاں 1000 لیٹر دودھ دیندیاں نے، مطلب ان کا تو کم از کم یہ پوچھ تو لینا کہ میاں صاحب وہ مجھاں ہی سڑنا کہ کی سن جو آپ نے اتنے زیادہ کروڑوں روپے دکھائے ہوئے ہیں۔ ایک طرف ان کی بھینسیں ہیں جو ایک بھینس 1000 لیٹر دودھ دیتی ہے شاید، اور شوگر مل کا عالم یہ ہے کہ اس رپورٹ کے اندر یہ جو العربیہ کے پیجز ہیں یہ بھی ذرا نوٹ کر لیں 464، اس کے اندر انسٹرکشنز جا رہی ہیں ملک مالکان کی طرف سے اور سی اوز کی طرف اور سی ایف او کی طرف سے کہ جو پروڈکشن ہے ریکوری ریشو ہے اس کو کم دکھاؤ، 11% 12% اگر ریکوری ریشو ہے، نہیں وہ نہیں دکھانی، بہت زیادہ ہو گئی ہے، اس کو تقریباً 9% پہ لے آؤ۔ یہ جو ریکوری ریشو 1-2% بھی کم کرنا ہے، یہ اربوں روپے کا منافع ہے۔ اور کمیشن کی رپورٹ کے اندر ایک چیز بڑی واضح لکھی ہوئی ہے، یہ پیرا سب کے لیے بڑا ضروری ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو روز ہمیں دیکھنا چاہیے۔ یہ پیرا نمبر 78 ہے، پیج نمبر 28 کے اوپر، یہ ریڈ بولڈ میں اس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ for every extra rupee of cost overstated, the sugar mills of Pakistan earn approximately 5.2 billion rupees۔ 1 روپے کا اگر آپ قیمت کو بڑھوتی دکھاتے ہیں تو 5.25 ارب روپے کا منافع ہوتا ہے۔ تو اس لیے جو اب ان کی جن کی ڈیوٹی لگنی ہے اسپیسیفک چیزوں کو پڑھ کے آئیں، اور سب سے بڑی اس رپورٹ کے لیے جو سند ہے وہ یہ ہے کہ اپوزیشن نے اس رپورٹ کو مسترد کر دیا ہے، تو اس سے بڑی سند کوئی نہیں ہو سکتی کہ اس کے اندر باقی کوئی اچھی بات لکھی ہوئی ہے۔ تھینک یو سر۔ اچھا سر، یہ جو عید سے قبل ایک وزیر جو ہے یہ بار بار کہتے رہے کہ عید کے بعد جو ہے وہ چالو کرنے والا ہے،
तो क्या कोई गिरफ्तारी में मुतवक्किल हैं और इसी का नाम कोई ECL में भी डाला गया? थैंक यू। देखिए जी, जो अब झाड़ू का मुझे पता नहीं है, लेकिन मुख्तलिफ केसेस आपने देखे हैं और वो मेरा ख्याल है झाड़ू वाली बात से ही सुन के शहबाज शरीफ साहब ने अपने आप को एक दफ़ा फिर सेल्फ क्वारंटाइन कर लिया है। उनको नैब ने भी शायद बुलाया हुआ है जून में कहीं। रमजान के बाद ईद भी गई, लेकिन महंगाई का तूफान न थम सका। ताजिरों ने लॉकडाउन में फंसे शहरियों को लूटने का नया रिकॉर्ड बना डाला। तमाम अशिया खुरानोश की कीमतों में 10 से 100% तक मसनूई मुनाफा वसूल किया जा रहा है, कोई पूछने वाला नहीं। महंगाई का तूफान बरकरार, होशरुबा कीमतों ने शहरियों के होश ठिकाने लगा दिए। मुंहजोर ताजिरों ने अवाम की खाल उतारने के लिए नए नए तरीके तलाश कर लिए। पहले लॉकडाउन, फिर रमजान और फिर ईद। ताजिरों ने महंगाई करने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं दिया। आटा, चीनी, घी, चावल, दूध, दालें, सब्जियां और गोश्त के साथ साथ मौजूदा दौर में बिजली, गैस, पेट्रोल और अद्वियात में भी मनचाहा इजाफा करके शहरियों को बेहाल किया गया। लेकिन मजाल है किसी इदारे ने इसकी कोई खबर भी ली हो। हुकूमत कोरोना तो दूर, अभी तक महंगाई पर भी काबू नहीं पा सकी। गरीब शहरी दोहरी अजियत में मुब्तला हो गए हैं, लेकिन कोई उनकी फरियाद सुनने को तैयार नहीं। शहरियों ने सवाल किए कि क्या कमेटियां ही बनती रहेंगी? कब गिरा फरोशों को अंजाम तक पहुंचाया जाएगा? कब आटा, चीनी, दालें सस्ती होंगी? कब अवामी हुकूमत अवाम की फिक्र करेगी? तमाम इदारे, तमाम अफसरान ख्वाब गफलत से कब उठेंगे? कब अवाम को इंसाफ मिलेगा? कब अवाम कमर तोड़ महंगाई से निजात पा सकेंगे? सच ही कहते हैं, गुर्बत और महंगाई का चोली दामन का साथ है और पाकिस्तान इस कहावत की बेहतरीन मिसाल बना हुआ है। महंगाई कम ना होने से गुर्बत में तेजी से इजाफा हो रहा है और आम शहरी 2 वक्त की रोटी को भी तरस गए हैं। मुल्क में महंगाई का जिम्मेदार माफिया को तो करार दे दिया गया, मगर माफिया है कौन, ना अभी तक तायन हो सका, ना ही वो कानून की गिरफ्त में आ सके। शहरी कहते हैं महंगाई के खात्मे और माफिया को काबू करने के वादे अब दम तोड़ चुके। महंगाई तो वाकई बहुत ज्यादा है, महंगाई कंट्रोल नहीं की गवर्नमेंट ने तो ये अवाम क्या करेगी? तो गरीब अवाम है तो मर जाएगी। तो लिहाजा इस गवर्नमेंट को चाहिए कि इस गवर्नमेंट को चाहिए कि ये महंगाई कंट्रोल करे, प्राइस को भी कंट्रोल करे। कोरोना की वजह से लोगों के घरों में खाने को कुछ नहीं है। यहाँ महंगाई इतनी उरूज पर चढ़ी हुई है ना कि हर बंदा रो रहा है। जिधर मार्केट है या जिधर जाना चाहिए, इनको जाके छापे मारने चाहिए, देखना चाहिए। तो ये चीज़ें फिर हुकूमत का काम बनता है। हर चीज़ जो है ना वो बिल्कुल महंगी हो चुकी है। रमज़ान में वो थोड़ा बहुत रिलीफ मिला है, लेकिन उसके अभी जो रेट है वो आसमान को छू रहे हैं। ठीक है, हर दुनिया की जो चीज़ जो है वो महंगी हो चुकी है। गरीब आदमी का गुजारा जो है ना बहुत मुश्किल हो गया है। इतना फर्क पड़ गया है कि इसका आज 2 रोटी खाते थे और 3 खा के भी पेट नहीं भरता। इतना फर्क पड़ गया, क्या करे, हर आदमी मजबूर है। वो कहते हैं आटा महंगा हो गया, वो ये कहते हैं चने महंगे हो गए। महंगाई इतनी हो गई कि हमारा जीना आराम हो गया, बहुत ही मुश्किल है। अब तो घर का बिल भी नहीं दे सकते हम। फल लेने चले जाओ, वो 100 रुपए होता था, वो 300 रुपए इन्होंने कर दिया। हर चीज की महंगाई है। पूछने वाला कोई है ही नहीं। इंतजामिया जो है डिस्ट्रिक्ट पेशावर का नाकाम हो गया और जो अपने मर्जी पे जो लोग उनका अपना रेट है। महंगाई में रोज बरोज जो इजाफा हो रहा है, तो इसकी जो बेसिक वजह ये है कि हुकूमत के पास कोई ऐसा लाहे अमल नहीं है जिससे जो प्राइस कंट्रोल का जो सिस्टम है वो हुकूमत के पास कम है। हुकूमत उठे हुई से पूछ ले कि ये महंगाई हुकूमत की तरफ से इतना नहीं है, लेकिन ये आवाम दुकानों वाला, ये मार्केटों वाला, ये जो है ना महंगाई बहुत बढ़ती जा रही है, आसमानों पे इस चीज़ बढ़ती जा रही है। मुल्क पे महंगाई की लहर में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। महंगाई को कंट्रोल करने के दावे करने वाली हुकूमत माफिया के खिलाफ बेबस दिखाई दे रही है। इस वक्त पेशावर से हमारे नुमाइंदे अदनान शाहिद हमारे साथ मौजूद है। मज़ीद डिटेल्स उन्हीं से जान लेते हैं। जी शाहिद। जी बिल्कुल, देखिए मुल्क में महंगाई की लहर में बदस्तूर दिन पर दिन इजाफा होता जा रहा है। अगर बात करें पेशावर के हवाले से तो अशिया खुर्दनोश हो, सब्जी हो, दालें हो, आटे हो, चीनी हो, उसकी कीमतें जो हैं वो दिन पर दिन उसमें जो है वो इजाफा होता जा रहा है। इस वक्त मेरे साथ कुछ शहरी मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं कि उनका महंगाई के हवाले से क्या कहना है। सर क्या कहेंगे, महंगाई दिन पर दिन बढ़ती जा रही है, क्या मुश्किलात पेश आ रही है? सर बात तो ये है कि सैलरी वहीं पर खड़ी है, जो जितनी थी उतनी ले रहे हैं और महंगाई दिन पर दिन ज़्यादा हो रही है। ना दालें सस्ती हुई हैं, ना आटा सस्ता हुआ है, जो चीज़ लेने जाए उसी तरह है। इन्होंने हुकूमत ने रिलीफ का वादा किया था कि हम जो है तो सस्तावाई करेंगे, लेकिन चीनी से लेकर आटे तक सब कुछ उसी तरह महंगा है, कोई चीज़ सस्ती नहीं हुई।
जी बिल्कुल, जैसे कि आपने इन शहरी की बात सुनी, हमारे साथ दीगर शहरी भी मौजूद है, मुझसे बात करते हैं कि उनका महंगाई के हवाले से क्या कहना है। सर क्या कहेंगे, गरीब मजदूर तबका जो है वो दिन पर दिन नीचे होता जा रहा है। गुज़िश्ता माह लॉकडाउन में भी हमने देखा था कि मजदूर तबका जो है गरीबी की चक्की में फिस रहा था, एक बार फिर महंगाई जो है वो की जा रही है, क्या कहेंगे इस हवाले से? सर बहुत ज़्यादा महंगाई हो गई है और हम अपने लिए इस वक्त में रोटी भी नहीं पैदा कर सकते। शुक्रिया अदनान शाहिद। बुलेटिन में अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए सच न्यूज़।